بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها اب جلدی انشاءاللہ پروگرام کا آغاز ہو جائے گا، لیکن قبل اس کے کہ ہم پروگرام کا آغاز کریں، میں آپ بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ اندر کافی جگہ خالی ہیں، دونوں سمت میں کونے میں کافی جگہ موجود ہیں، تو آپ حضرات سے گزارش ہیں کہ اس جگہ میں آپ آ جائیں، اس جگہ کو فل کر لیں، اور جو بھائی باہر تشریف فرما ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ بھائی بھی اندر تشریف لے آئیں۔ اب انشاءاللہ ہماری اس نشست کے مقرر حافظ جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ ہے۔ بغیر کسی تمہیدی بات کے میں فوری طور پر آپ کو دعوت سخن دیتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں کہ آپ کو جو موضوع دیا گیا ہے تفسیر سورہ اخلاص، الحمدللہ بہت جامع بہت پیارا موضوع ہے، اور اہل توحید کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے سورہ کی محبت بھی رکھی ہے۔ اس بنیاد پر آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس تعلق سے اس کی تفسیر لوگوں کے سامنے پیش فرمائیں۔ حافظ جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ، آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے بڑی توجہ کے ساتھ سنیں، جن بھائیوں کے پاس بچے وغیرہ ہیں وہ اس کو سنبھال کے رکھیں، اور جو بھائی جلسہ گاہ میں ایک دفعہ بیٹھ چکے ہیں بہت بہت مؤدبانہ گزارش ہے کہ پروگرام کے دوران اٹھ کر ادھر سے ادھر نہ جائیں، پوری توجہ کے اور دل جمعی کے ساتھ بیان کو سنیں آخر تک، پھر بعد میں آپ کو حق رہے گا، آپ جتنا گھومنا چاہیں، جس سے ملنا چاہیں، جتنی گفتگو کرنا چاہیں، سب بات میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، خواتین اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن حکیم کی ایک مشہور سورہ سورۃ الاخلاص تلاوت کی گئی۔
اور اس مبارک محفل میں آج مجھے اسی سورہ کریمہ کی اپنے علم کے مطابق تفسیر کرنی ہے۔ آئیے سب سے پہلے اس سورہ کریمہ کا شان نزول جان لیں کہ یہ سورہ کریمہ کیوں نازل ہوئی، اس کا پس منظر اور بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ شان نزول کیا ہے؟ حدیث اس طرح، وعن ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ ان المشرکین قالوا لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصب لنا ربک فانزل اللہ تعالی قل هو اللہ احد اللہ الصمد والصمد الذي لم يلد ولم يولد لأنه ليس شيء يولد إلا سيموت ولا شيء يموت إلا سيورث وإن الله عز وجل لا يموت ولا يورث ولم يكن له كفوا أحد قال لم يكن له شبيه ولا عدل وليس كمثله شيء رواه الترمذي في كتاب تفسير القرآن۔ حضرت امام الترمذی رحمه الله ترمذی شریف میں روایت کتاب تفسیر القرآن میں ایسی لائیں۔ راوی مشہور صحابی حضرت ابی بن کعب ہیں جو بہترین قاری قرآن، قرآن حکیم بہت اچھا پڑھتے تھے۔ ترجمہ یہ ہے کہ ابی بن کعب فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ مشرکین مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، ان المشرکین قالوا لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ تم جس معبود کی عبادت کرتے ہو، جس کو تم اپنا معبود مانتے ہو، اس کا نسب نامہ کیا ہے؟ اپنے رب کا نسب نامہ بیان کرو۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے تفسیر سورۃ الاخلاص جو ہم کر رہے ہیں یہ سورہ نازل فرمائی۔ اس سے ایک نقطہ یہ نکلا کہ سوال مشرکین کی جانب سے ہے کہ اپنے رب کا نسب نامہ بیان کرو، سوال کرنے والے اسنام پرست ہیں، بت پرست ہیں، اور جواب ان کے خلاف دیا جا رہا ہے۔ پتہ یہ چلا کہ اسنام پرستی اور بت پرستی اسلام میں حرام ہے اور اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ سوال سمجھ میں؟ کہ سوال مشرکین کی طرف سے جو بتوں کی پوجا کرتے تھے، اور جواب ان کے عقیدے کے خلاف دیا گیا، تو اس سے اسنام پرستی اور بت پرستی کا رد معلوم ہوا کہ اسلام میں بت پرستی کا کوئی تصور نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی، اور اس سورہ کریمہ کا شان نزول بھی معلوم ہوا کہ یہ مشرکین کے ایک سوال کے جواب میں نازل ہوئی۔ اس سورہ کریمہ میں اگر آپ غور کریں گے تو چار آیتیں ہیں، اور بسم اللہ شریف کو لے کر کے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو لے کر کے پانچ آیتیں ہیں۔ قل هو اللہ احد ایک، اللہ الصمد دوسری آیت، لم یلد ولم یولد تیسری آیت، وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ یہ چوتھی آیت۔ گویا کہ یہ سورہ کریمہ چار آیات پر مشتمل ہے،
اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کو لے کر کے کل پانچ آیتیں. یہ ایک بات اور معلوم ہو. تو شان نزول معلوم ہو گیا. یہ سورہ کریمہ کتنی آیات پر مشتمل ہے یہ بھی معلوم ہو گیا. اب آئیے اس سورہ کریمہ کی فضیلت جان لیتے ہیں. فضیلت پر پہلی حدیث, حدیث اس طرح. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال اقبلت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسمع رجلا یقرأ قل هو اللہ احد اللہ الصمد فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجبت قلت وما وجبت قال الجنہ. رواہ الترمذی فی کتاب فضائل القرآن. حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ ترمذی شریف میں یہ روایت کتاب و فضائل القرآن میں اسی طرح لائے ہیں. راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو ہریرہ فرما رہے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہا تھا, اچانک آپ نے ایک آدمی کو یہ قل ہو اللہ شریف سورہ اخلاص کی تلاوت کرتے ہوئے سنا. فسمع رجلا یقول یا فسمع رجلا یقرأ قل هو الله احد الله الصمد. آپ نے سنا کہ وہ سورہ اخلاص پڑھ رہا ہے. سننے کے بعد آپ نے فرمایا وجبت, اس کے اوپر واجب ہو گئی. ایک آدمی سورہ اخلاص پڑھ رہا تھا, آپ نے سورہ اخلاص اس آدمی سے سن کر کے یہ فرمایا وجبت, اس کے اوپر واجب ہو گئی. تو ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ چونکہ میں آپ کے ساتھ تھا, اقبل تو مان نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں ساتھ میں تھا, میں نے سوال کیا قلت, میں نے پوچھا ما وجبت, اے اللہ کے رسول آپ نے فرمایا کہ واجب ہو گئی, تو ما وجبت, کیا چیز اس قل ہو اللہ یا سورہ اخلاص پڑھنے والے کے اوپر واجب ہو گئی؟ آپ نے فرمایا الجنہ, اس کے اوپر جنت واجب ہو گئی. یہ اس سورہ کریمہ کی فضیلت پر پہلی حدیث ہے. دوسری حدیث دیکھیں, بہت عجیب و غریب حدیث, حدیث اس طرح. وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعث رجلا علی سریہ وکان یقرأ لأصحابی فی صلاتہم فیختم بقل ہو اللہ احد فلما رجعوا ذکر ذلک لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال سلوه لأی شیء یصنع ذلک فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن فأنا أحب أن أقرأ بها فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم أخبروه ان اللہ یحبہ. رواہ مسلم فی کتاب الصلاۃ المسافرین وقصرہا. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اسے کتاب و صلاۃ المسافرین میں لائے ہیں. اور راویہ جیسا کہ معلوم ہوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوج محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر بھیجا جس پر ایک آدمی کو کمانڈر بنا دیا. اب ظاہر ہے کہ جو لشکر کا امیر ہوتا تھا وہی نماز پڑھاتا تھا. تو یہ صاحب جن کو امیر بنا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لشکر کا بھیجا تھا, یہ جب بھی اپنے ساتھیوں کو نماز پڑھاتے تو ہر رکعت کے اندر قل ہو اللہ ضرور ملا لیتے تھے, یا ہر رکعت میں پڑھتے تھے, یا فیختموا بقل ہو اللہ واحد, کوئی سورہ پڑھتے تھے لیکن ختم قل هو الله احد ہی پر کرتے تھے. فیختم بقل هو الله احد. لوگوں کو بڑی حیرت ہوئی, بڑا تعجب ہوا کہ یہ آدمی ہر رکعت میں اس سورے کو لے آتا. کوئی بھی سورہ پڑھتا ہے اس کے بعد یہ قل هو الله ملا لیتا ہے. اس وقت چونکہ انہوں نے ان سے کچھ پوچھا نہیں, جب واپس ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف انہوں نے رجوع کیا. ایک نقطہ یہ ملا کہ کوئی بھی شرعی مسئلہ ہو فوراً مولوی سے نہیں بلکہ اسے جناب رسالت مآب میں حاضر ہو کر کے پوچھنا چاہیے. مولوی جو کچھ کہتے وہ حرف آخر نہیں ہے, اس کی ہر بات کو کتاب و سنت کی میزان پر تولا جائے گا. یہ صاحب ایک عمل کر رہے ہیں, مسلمان ہیں, صحابی ہیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اعتماد کے ساتھ ان کو لشکر کا کمانڈر ان چیف بنایا ہے.
ایک بہت ہی اہمیت والی پوسٹ کے اوپر فی الحال وہ مقرر ہیں، پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ لشکر کو سنبھال رہے ہیں اور پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ نماز پڑھا رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ صحابی ہیں، ایک ذمہ دار عہدے پر اس وقت فائز ہیں، ایک شرعی عمل کر رہے ہیں کہ ہر رکعت میں وہ سورہ اخلاص کو ملا لے رہے ہیں۔ تمام صحابہ کرام جو اس لشکر میں شامل تھے انہوں نے ان سے کچھ نہیں پوچھا۔ جب لوٹے فلما رجعوا ذکر ذلک لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے رجوع کیا۔ بہت عجیب و غریب نقطہ ہے کہ کوئی بھی شرعی مسئلہ ہو اس کو کتاب و سنت کی میزان پر پرکھ کر دیکھا جائے گا۔ اس وقت تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہو کے مسئلے کا حل نکال لیتے تھے۔ آج ہمارے درمیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں تو آپ کس طرف رجوع کریں گے بتا دیا گیا۔ آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں، اس حدیث پر بھی رکے، حدیث کی طرف۔ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تزلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرق حتی یرد علی الحوض، رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم۔ حضرت امام حاکم رحمہ اللہ اپنی حدیث کی کتاب مستدرک علی الصحیحین میں یہ روایت اسی طرح کتاب العلم میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے لائے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انی قد ترکت فیکم شیئین، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک میں موجود ہوں شرعی مسئلے میں تم مجھ سے رجوع کرو گے، کسی مولوی کی طرف نہیں، کسی عالم کی طرف نہیں، میری طرف رجوع کرو، اور جب میں اس دنیا سے چلا جاؤں گا، اب جا رہا ہوں، تو تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں۔ دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں کا کیا مطلب؟ میرے بعد تمہارا مرجع، تمہارے لوٹنے کی جگہ شرعی مسئلے میں یہی دونوں چیزیں ہوں گی، کتاب اور سنت۔ گویا کہ ہر مسئلے میں کتاب و سنت کی طرف لوٹنا یہ صحابہ کرام کا عمل تھا، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا عمل بھی بتایا گیا کہ ہر مسئلے میں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کرتے تھے۔ تو اس مسئلے میں بھی انہوں نے رجوع کیا، کہا کہ اللہ کے رسول ایک بات ہم نے دیکھا کہ جس آدمی کو آپ نے لشکر کا کمانڈر ان چیف بنا کر کے بھیجا تھا، وہ آدمی نماز پڑھاتے وقت ہر رکعت میں قل ھو اللہ کو ملا لیتا تھا۔ مسئلہ بیان فرمائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے ان سے جا کر کے پوچھو کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں، سلوح لئی شئی سنو ذالی، وہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد کوئی سورہ ملائیں یا سورہ کریمہ کے بعد اس کے اوپر ختم کرتے ہیں، ایسا کیوں کرتے ہیں، لئی شئی سنو ذالی، ایسا کیوں کرتے ہیں؟ آئے کہا کہ حضرت وہ جو عمل آپ جنگ کے دوران یا سفر کے دوران کیا کرتے تھے ہم نے آپ سے نہیں پوچھا تھا، لیکن ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کر کے آئے ہیں، تو آپ نے یہ کہا ہے کہ آپ سے پوچھا جائے کہ آپ یہ عمل کیوں کرتے ہیں، ہر رکعت میں آپ سورہ اخلاص کو جوڑ دیتے۔ تو انہوں نے جواب دیا لِأَنَّهَا صِفَةُ الرَّحْمَانِ، اس میں رحمان کی صفتیں بیان کی گئی ہیں، فَأَنَا أُحِبُّ أَنْ أَقْرَأَ بِهَا، مجھے محبت ہے کہ میں اس سورہ کریمہ کو پڑھوں اور اللہ کی صفات کو اپنے ذہن میں تازہ رکھوں، میں اس وجہ سے پڑھتا ہوں کہ اس میں اللہ کی صفات بیان ہوئی ہیں، میں اللہ کی صفات سے محبت کرتا ہوں، اس سورہ کریمہ سے محبت کرتا ہوں، چونکہ اس سورہ کریمہ میں اللہ کی صفات بیان کی گئی ہیں، اس وجہ سے میں اس سورت سے محبت کرتا ہوں، سورہ اخلاص سے محبت کرتا ہوں۔ لوگوں نے آ کر کے بیان کیا کہ اللہ کے رسول وجہ یہ بیان فرما رہے کہ میں ہر رکعت میں قل ھو اللہ کیوں پڑھتا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں سورہ اخلاص سے محبت کرتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب جاؤ بولو اخبروہ ان اللہ یحبہ، ان کو یہ بتا دو کہ اللہ بھی ان سے محبت کرتا ہے۔ پتا یہ چلا کہ ایک ہے کہ آدمی اللہ سے محبت کرے، لیکن اس سے بڑا کمال یہ ہے کہ اللہ آپ سے محبت کرے۔ یہ کمال نہیں ہے کہ ہم آئے اللہ سے محبت ہے، آپ یہ کہیں کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، کمال یہ ہے کہ اللہ آپ کے بارے میں کہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ پتہ یہ چلا کہ جو سورہ اخلاص سے محبت کرے، اللہ کی صفات سے محبت کرے، تو یہ چیز سبب بنتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا، گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی تم سے محبت کرے گا۔ پتہ یہ چلا کہ سورہ اخلاص سے محبت در حقیقت یہ سبب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا آپ کے تئیں، ایک فضیلت تو یہ معلوم، کمال یہ نہیں
کہ آپ اللہ سے محبت کرتے ہیں. کمال یہ کہ اللہ یہ کہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں. گویا سورہ اخلاص سے محبت کرنے والے سے اللہ تبارک و تعالی محبت کرتا ہے. یہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس حدیث میں خبر دی. اس سورہ کریمہ کی فضیلت پر ایک اور حدیث اسراء. وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رجلا سمع رجلا یقرأ قل هو اللہ احد یرددها فلما اصبح جاء الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فذکر ذلك له وكان الرجل يتقالها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده انها لتعدل ثلث القران رواه البخاري في كتاب الايمان والنذور. حضرت امام بخاری رحمه الله اس پوری حدیث کو جو مروی ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کو بخاری شریف کتاب الایمان والنذور میں لائے ہیں اور میں نے یہ روایت پوری کی پوری پڑھ دی ہے جیسا کہ میری عادت ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے ایک آدمی کو قل هو اللہ احد بار بار پڑھتے ہوئے سنا. ان رجلا سمع رجلا یقرأ قل هو اللہ احد یرددها ردد یردد تردید معنی بار بار پڑھنا بار بار تکرار کرنا. تو ایک آدمی نے ایک آدمی کو سنا کہ بار بار قل هو اللہ پڑھا کہیں کھڑا ہے تو قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد جب دیکھو تب پڑھ رہا ہے پڑھ رہا ہے. اس آدمی نے اس کو لائٹ لے لیا. عربی میں تقال یا تقالو کا مطلب ہے یراہ قلیلتن کسی چیز کو تھوڑا سمجھنا. تو آدمی نے اس کو معمولی بات سمجھ لی بس پڑھ رہا ہے سورہ اخلاص پڑھ رہا ہے. وکان الرجل یتقالوها یراہ قلیلتن اس کے اس عمل کو وہ چھوٹا سمجھ رہا تھا کہ بھائی قل هو اللہ پڑھ رہا ہے اس سے پڑھنے سے کیا ہوتا ہے تھوڑا سمجھ رہا تھا اس کو معمولی سمجھ رہا تھا یراہ قلیلتن. وہ آیا فلما اصبح یہ اس نے رات میں پڑھتے ہوئے سنا تھا. اب یہ آدمی آیا فلما اصبح جب صبح ہوئی تو جا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس نے بھی اس آدمی سے نہیں پوچھا اس صحابی نے بھی اس صحابی سے نہیں پوچھا کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں کیوں پڑھتے ہیں. صحابہ کرام نے جیسا کہ ان کی عادت تھی ہر مسئلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رجوع کرتے تھے. انہوں نے جب اس آدمی کو بار بار قل هو اللہ پڑھتے سنا تو اس سے کچھ نہیں پوچھا بلکہ جب صبح ہوئی تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے. فلما اصبح جاء الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے فذکر ذلک لہ اس بات کا انہوں نے ذکر کیا کہ اللہ کے رسول میں نے ایک آدمی کو رات میں سنا کہ پڑھ رہا ہے پڑھ رہا ہے پڑھ رہا ہے سورہ اخلاص ہی پڑھتا جا رہا ہے کیا بات ہے اس کے اندر. وکان الرجل یتقالوها اس کو تھوڑا سمجھ رہا تھا وہ. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا کہ یہ آدمی لگتا ہے کہ اس کو لائٹ لے رہا ہے کم سمجھ رہا ہے فرمایا والذی نفسی بیدہ قسم ہے اس ذات کی جس ہاتھ میں میری جان ہے انہا لتعدل ثلث القرآن سورہ اخلاص یہ قرآن کے 1/3 کے برابر ہے. اگر قرآن کے 3 حصے کر لو تو اگر کسی آدمی نے یہ سورہ کریمہ پڑھ لی تو سمجھو اس نے تہائی قرآن پڑھ لیا 1/3 قرآن پڑھ لیا. تو اس سورہ کریمہ کی ایک فضیلت یہ ہے کہ یہ ثلث قرآن کے برابر ہے 1/3 قرآن حکیم کے برابر ہے. یہاں ٹھہر کر ایک مسئلہ جان لے. ایک ہے جزا اور ایک ہے اجزا دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. ایک ہے بدلہ اور ایک ہے کافی ہو جانا. تو جزا کا مطلب ہوتا ہے بدلہ اور اجزا کا مطلب ہوتا ہے کافی ہو جانا. یہ سورہ کریمہ جو 1/3 قرآن کے برابر ہے یہ جزاءً ہے اجزاءً نہیں ہے. کیا مطلب؟ اگر کسی آدمی نے یہ نظر مانی کہ اے اللہ میں بیمار ہوں اگر تو مجھے شفا دے دے تو میں 1/3 قرآن پڑھوں گا 1/3 قرآن پڑھوں گا
تو کتنا پڑھے گا وہ؟ اگر وہ قل ہو اللہ پڑھ لے رہا ہے تو یہ نظر پوری نہیں ہوگی، اسے ایک تہائی پورا قرآن پڑھنا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ قل ہو اللہ پڑھنے والے کو 1/3 قرآن پڑھنے کا ثواب ملے گا، 1/3 پڑھنا کافی نہیں ہوگا اس کے پڑھنے سے۔ تو ایک ہے جزا اور ایک ہے اجزا، دونوں کے اندر فرق ہے۔ ایک آدمی نظر مانے کہ میں 1/3 قرآن پڑھوں گا، ایک تہائی قرآن، تو 1/3 یعنی تہائی قرآن پڑھے گا تب نظر پوری ہوگی۔ اب آپ کہیں کہ 1/3 قرآن کے برابر ہے سورہ اخلاص تو وہ پڑھ لیتے ہیں تو نظر پوری ہو جائے گی، نہ بالکل نہیں، بلکہ مطلب یہ ہوا کہ سورہ اخلاص 1/3 قرآن کے برابر ہے، یعنی 1/3 قرآن کا ثواب آپ کو ملے گا، 1/3 قرآن پڑھنے کے لیے کافی نہیں ہوگا۔ جیسے کوئی آدمی اگر پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ نہ پڑھ کر کے قل ہو اللہ پڑھ لے، ظاہر ہے کہ اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں اجزا نہیں ہے، جزا ہے، بدلہ ہے۔ تو یہ جزا اور اجزا کے درمیان فرق بھی معلوم ہو گیا کہ یہ جو 1/3 قرآن کے برابر ہے یہ جزان ہے، ثواب ملے گا آپ کو، اجزا نہیں ہے کہ کافی ہو۔ اب اس سوال کا جواب جان لیں کہ 1/3 قرآن کے برابر یہ سورہ کریمہ کیوں ہے؟ علماء نے یہ جواب دیا ہے، محدثین نے، شارحین نے اور مفسرین نے، کہ قرآن حکیم میں 3 چیزوں کا بیان ہے، ایک توحید اور ایک احکام اور ایک ہے قصص۔ توحید کا تعلق عقیدے سے ہے، یہ بنیاد ہے۔ اگر آدمی کے دل میں توحید نہیں ہے تو اس کا کوئی بھی عمل اللہ کی نگاہ میں معتبر نہیں ہے، یہ توحید۔ تو ایک بیان تو یہ، دوسرے احکام ہیں کہ زندگی گزارنے کے لیے زندگی کے ہر معاملے میں، زندگی کے ہر موڑ پر، زندگی کے ہر گوشے کے اندر ہمیں اللہ تبارک و تعالی نے جو احکام دیے ہیں ان احکام کے اوپر عمل کرنا ہے۔ جیسے حج کرنا، عمرہ کرنا، نکاح کا ہے، طلاق کا ہے، رضاعت کا ہے، لیان کا ہے، یہ تمام چیزیں احکام سے تعلق رکھتی ہیں۔ تو قرآن میں ایک چیز کا تو بیان ہے توحید کا، ایک، اور دوسرے احکام کا کہ زندگی کے ہر معاملے میں ہمیں اللہ تبارک و تعالی نے حکم کیا دیا اس کے اوپر عمل کرنا، اور تیسرے قصص ہیں۔ قصص کا مطلب یہ ہوتا ہے قصے بیان کیے گئے ہیں پرانی اور قدیم اقوام کے، جو قومیں گزر گئیں ان کے اوپر عذاب کیوں آیا، وہ قومیں کون سی حرکتیں کرتی تھیں، کن کو جزا سے نوازا گیا اور کن کو سزا دی گئی، ان تمام چیزوں کا بیان ہے، ان کا تعلق قصص سے ہے، تاکہ لوگ ان قصوں کو پڑھ کر کے وہ ایسی حرکتیں نہ کریں جن حرکتوں کی وجہ سے ان قوموں کو تباہ و برباد کر دیا گیا۔ تو یہ 3 چیزیں قرآن حکیم میں بیان ہوئی ہیں، توحید، احکام اور قصص۔ اس سورہ کریمہ میں خاص طور سے احکام کو چھوڑ دیا گیا ہے، قصص کو چھوڑ دیا گیا ہے، خالص توحید بیان ہوئی ہے۔ تو جب قرآن میں یہ 3 چیزیں بیان ہوئی ہیں تو ایک حصہ جو توحید ہے وہ اس سورہ کریمہ میں بیان کیا گیا ہے، تو فطری طور پر انہا لتعدل ثلث القرآن، 1/3 قرآن یعنی توحید کا بیان اس سورہ کریمہ میں موجود ہے، اس وجہ سے اس کو 1/3 قرآن کے برابر کہا گیا۔ اور اس حدیث میں جو الفاظ ہیں اسی پر دلالت کرتے ہیں کہ وانہا لتعدل ثلث القرآن، یہ سورہ کریمہ 1/3 قرآن کے برابر ہے۔ ایک سوال آپ کے ذہن میں مچل رہا ہوگا جو بہت ہی اہم ہے، ٹھیک ہے توحید کا بیان ہے تو اتنا بڑا ثواب کہ اس کے پڑھنے والے کے اوپر جنت واجب ہو جائے، آخر اس کے اندر بات کیا ہے؟ اس کو پڑھ لے آدمی تو 1/3 قرآن کے برابر پڑھنے کا ثواب مل جائے، آخر بات کیا ہے؟ یہ سوال آپ کے ذہن میں کلبلا رہا ہوگا۔ چلیے
اس بات کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے حل کر لیتے ہیں. حدیث اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ تعالی کذبنی ابن آدم ولم یکن له ذلک وشتمنی ولم یکن له ذلک اما تکذیبہ ایایا فقوله لن یعیدنی کما بدانی ولیس اول الخلق بأهون علي من عيادته واما شتمه اياي فقوله اتخذ الله ولدا وانا الاحد الصمد لم الد ولم اولد ولم يكن لي كفوا احد. رواه البخاری في كتاب تفسير القران. حضرت امام بخاری رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب و تفسیر القران کے اندر لائے. راوی جیسا کہ معلوم ہو حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے سند اگر صحابی پر رک جائے حدیث موقوف, سند اگر نبی تک پہنچ جائے تو حدیث مرفوع, اور نبی یہ کہے کہ اللہ فرماتا ہے تو حدیث قدسی بن جاتی ہے. یہ حدیث قدسی ہے. راوی یہ کہے, صحابی یہ کہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں تو یہ حدیث مرفوع ہے, اور رسول ڈائریکٹ اللہ سے روایت کرے کہ اللہ یہ فرماتا ہے, رسول اللہ سے روایت کرے. صحابی اگر رسول سے روایت کرے تو حدیث مرفوع, اور اگر اللہ کے رسول اللہ سے روایت کرے تو حدیث قدسی بن جاتی ہے. یہ حدیث قدسی ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے, گویا کہ اللہ کے رسول اللہ سے روایت کر رہے ہیں. اللہ نے کیا فرمایا, کذبنی ابن آدم, آدم کی اولاد یعنی انسان مجھے جھٹلاتا ہے. جھٹلانے کا کیا مطلب ہوتا ہے, میں کوئی بات کہوں تو آپ یہ کہتے ہیں غلط ہے, اس کو کہتے تکذیب, جھٹلانا. میں کوئی بات بولوں کہ بھائی ایسا ہے, آپ کہے جھوٹ کہہ رہا ہے. میں جو بات کہہ رہا ہوں آپ یہ کہے کہ تو جھوٹ کہہ رہا ہے, یہ تکذیب ہے, جھوٹا ٹھہرانا. تو ابن آدم مجھے جھوٹا ٹھہراتا ہے, اللہ کو جھوٹا قرار دے اللہ. اور وَبَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا, اللہ سے زیادہ اپنی بات میں سچا کون ہو سکتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسان مجھے جھٹلاتا ہے, مجھے جھوٹا قرار دیتا ہے, مجھ سے زیادہ سچا کون ہو سکتا ہے, اور مجھ کو وہ جھوٹا کہتا ہے, اور دوسرے انسان مجھے گالی دیتا ہے. وہ شتمنی, مجھے گالی دیتا ہے. گویا کہ دو باتیں ہیں, ایک ہے اللہ کو جھوٹا قرار دینا, دوسرے ہے اللہ کو گالی دینا. اللہ اکبر, یہ دونوں باتیں کتنی عظیم ہے اور کتنی سیریس ہیں اندازہ لگائیے. اللہ کو جھوٹا قرار دینا اور اللہ تبارک و تعالی کو گالی بکنا, ان دونوں میں بھی دیکھا جائے تو اللہ کو جھوٹا قرار دینا اور ایک ہے اللہ کو گالی دینا, برابر ہے. اور ایک آدمی آپ کو گالی دے تو آپ کو کتنا غصہ آتا ہے, برابر ہے. اور جب کروڑوں لوگ اس کو گالیاں دینے لگیں, پورا شہر آپ کو گالیاں بکنے لگے, آپ کو کتنی تکلیف ہوگی اندازہ لگائیے. تو ایک ہے جھوٹا ٹھہرانا اور ایک ہے گالی بکنا. تو ابن آدم مجھے جھوٹا قرار دیتا ہے اور ابن آدم مجھے گالی بکتا ہے. جھوٹا قرار دینے کا کیا مطلب, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے گالی کس طرح دیتا ہے, وہ جھٹلاتا کس طرح ہے, جھوٹا قرار کیوں دیتا ہے, کیسے دیتا ہے. فَأَمَّا تَكْذِيبُهُ اِيَّايَا, وہ مجھے جھوٹا اس طرح قرار دیتا ہے, وہ یہ بولتا ہے لَنْ يُعِيدَنِي كَمَا بَدَانِي, کہ مرنے کے بعد مجھے دوبارہ زندہ نہیں کر پائے گا وہ. اس لیے کہ آدمی جب مر گیا اور سڑ گل کر کے مٹی ہو گیا تو اس مٹی سے زندگی کی نمود کس طرح ممکن ہے. آدمی جلا کر کے راکھ بنا دیا گیا تو راکھ سے ایک بے جان چیز سے زندگی کی نمود کیسے ہو سکتی ہے. ایک آدمی ختم ہو گیا, موت کی سرحد پر سارا معاملہ ختم, آگے شن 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 ہے, کچھ بھی نہیں ہے. کہتے ہیں یہ مجھے جھٹلانے کے مرادی سے مجھے جھوٹا قرار دیتا ہے, گویا کہ میری قدرت کو للکار رہا ہے. ارے جب میں نے پہلی دفعہ تجھے پیدا کر دیا ہے تو میرے اوپر تو اور آسان ہے کہ میں تجھے دوبارہ زندہ کر سکوں. مشکل یہ ہے پہلی مرتبہ کسی چیز کو بنانا, اور ایک چیز کو پہلے کوئی بنا لے تو دوبارہ اس چیز کا بنانا آسان ہو جاتا ہے. تو مجھے جھوٹا قرار دینا اس طرح ہے کہ آدمی یہ کہے کہ
اللہ دوبارہ لوٹانے پر قادر نہیں ہے اور اس کے اوپر آسان نہیں ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اس کا اعادہ کر سکے. یعنی باس بادل موت کا انکار اگر کوئی کرتا ہے کہ میں دوبارہ زندہ نہیں کیا جاؤں گا، اللہ اس پر قادر نہیں ہے، تو مجھے جھٹلاتا ہے، مجھے جھوٹا قرار دیتا ہے. پتا یہ چلا کہ کائنات کی سب سے بڑی سچائی یہ ہے، جس سچائی سے سب لوگ نابلد ہیں. آج اسی زندگی کو سب کچھ سمجھا جا رہا ہے کہ جو کچھ ہے بس یہی زندگی ہے. حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حدیث قدسی کے اندر یہ فرمایا ہے کہ مجھے سچا قرار دینے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی یہ مانے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ہے اور اصل زندگی مرنے کے بعد ہے. آج آدمی جھوٹ میں زندہ ہے، نقطہ ذہن میں رکھا جائے، آج آدمی جھوٹ پر زندہ ہے. سچائی یہ ہے کہ اس بات کا یقین رکھے کہ مرنے کے بعد ایک زندگی ہے اور اس زندگی کے اندر مرنے کے بعد کی تیاری آدمی کرے، یہ مطلب ہے. بہت پیارا نقطہ ہے. تو آدمی ایک جھوٹے عقیدے کے ساتھ اس دنیا میں زندگی گزار رہا ہے اور اسی عقیدے کے اوپر وہ مر جا رہا ہے، جبکہ سچائی یہ ہے جو اس کی نگاہوں سے اوجھل ہے یا جان بوجھ کر کے اگنور کر رہا ہے، کہ سچائی یہ ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اس کو لوٹایا جائے گا اور اس دنیا کے اندر کیے گئے اس کے تمام کرتوت، تمام حرکات و سکنات کا جائزہ لیا جائے گا، اس کے بارے میں اس پرش ہوگی. بہت پیاری بات کہی گئی، کیا بات ہے، سبحان اللہ. صدق اور کذب، تو اللہ کو جھوٹا قرار دینے کا مطلب یہ عقیدہ رکھنا کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں. گالی دینے کے بارے میں فرمایا کہ واما شتمہ ایایا، مجھے گالی دینے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کہے فقولہ، ابن آدم یہ بولے کہ اتخذ اللہ ولدا، کہ اللہ تبارک و تعالی نے اولاد جنی ہے. پوری عیسائی دنیا کہتے ہیں دنیا میں سب سے زیادہ انہی کی تعداد ہے، ایسا لوگ بولتے ہیں، کروڑوں کی تعداد میں، اور کروڑوں کی تعداد یہ عقیدہ رکھتی ہے کہ جیسس کرائسٹ، یسوع مسیح، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. گویا کہ اللہ کا بیٹا قرار دینا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو گالی دینے کے برابر ہے، اور ایک آدمی گالی نہیں دے رہا، کروڑوں لوگ گالی دے رہے ہیں. اب اگر آدمی قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد کہتا ہے، تو ایک کروڑ نہیں، جتنے بھی اس عقیدے کے ماننے والے سب کے خلاف آواز اٹھاتا ہے کہ تم غلط بول رہے ہو. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جو گالی آ رہی ہے، اللہ کو جو گالی دی جا رہی ہے، بندہ اللہ کی طرف سے مدافعت کرتا ہے کہ تو گالی اللہ کو دے رہا، جھوٹ بولتا ہے، تو جھوٹ بولتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد نہیں بنائی ہے. تو کروڑوں لوگوں کی گالی کا جواب قل ہو اللہ پڑھنے والا دیتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بیٹا نہیں ہے، تو کہہ رہا بیٹا ہے، میں کہتا ہوں بیٹا نہیں ہے، تو کہتا بیٹا ہے، میں کہتا ہوں بیٹا نہیں ہے. گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو گالی دی جا رہی ہے کروڑوں لوگ دے رہے ہیں، اس گالی کا جواب بندہ دے رہا ہے. اس جواب کی وجہ سے کہ میں عقیدہ رکھتا ہوں کہ اللہ کے بیٹا نہیں ہے، اللہ کی اولاد نہیں ہے، اور یہ جواب دیتا ہے کروڑوں لوگوں کی گالی کا، تو اللہ کی طرف سے جواب دے رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنا اچھا لگتا ہے کہ میرا بندہ، لوگ مجھے گالی دیتے، اس کا جواب دے رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اس کے اوپر واجب ہو گئی جنت، میں اس کے اوپر واجب کر دی. یہ مطلب ہے قل ھو اللہ احد کی تفسیر کا، کہ ہم جواب دیتے ہیں کروڑوں لوگوں کو کہ تم جو اللہ کو گالی دے رہے ہو ایسا نہیں ہے، تم جھوٹ بولتے ہو، تم غلط بولتے ہو. اور اللہ تبارک و تعالی اس صفت سے متصف نہیں ہے کہ وہ کسی کو اولاد بنا لے. یہ ہے واما شتمہ ایایا فقولہ اتخذ اللہ ولدا، اللہ کو گالی دینے کا مطلب ہے کہ اللہ کی اولاد ہے، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دینا اور حضرت عزیر علیہ السلام کا بیٹا قرار دینا یہودیوں کی طرف سے، یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو اللہ کو گالی دینے کے مرادف ہے. اور اللہ فرما رہا ہے وَأَنَا الْأَحَدُ الصَّمَدُ لَمْ أَلِدْ وَلَمْ أُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لِي كُفُوًا أَحَدْ. جی یہ کہتا میرے بیٹا ہے، لیکن میں احد ہوں، میں صمد ہوں، میں کسی کا باپ نہیں، میں کسی کا بیٹا نہیں. گویا کہ اس حدیث میں بتا دیا گیا کہ قل ھو اللہ پڑھنے والا میری طرف سے جواب دیتا. بولو، ایک ہے کہ آپ کو کوئی آدمی مار رہا ہے، ایک ہے آدمی سرے راہ پکڑ کر کے آپ کے منہ پر تھوک رہا ہے، آپ کا گریبان پکڑ رہا ہے، آپ کو گالی دے رہا ہے. اگر ایک آدمی آ کر کے اس کی گالی کا جواب دینے لگے
उसके मारने का जवाब देने लगे, उसको मारने लगे और उसकी गाली का जवाब देने लगे, तो आप उस आदमी से कितना खुश होते हैं कि देखो कितने आड़े वक्त में मेरे काम आया। बताइए करोड़ों लोग गालियां बक रहे हैं उस हस्ती को जो अर्श के ऊपर मुस्तवी है, बताइए कुल हुवल्लाह पढ़ने वाला जब उसका जवाब देता है, जाहिर है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया उसके ऊपर जन्नत वाजिब हुई। समझ में आया, ये इस सूरह करीमा की फजीलत है। इस सूरह करीमा को सूरतुल इखलास क्यों कहा जाता है? इखलास, इखलास कहते हैं कि हुनाक उमूर मुतशाबिकतुन फतुखलिसु बाज़हा मिन बाज़िन। किसी चीज के अंदर कोई चीज मिल गई है जो उसकी माहियत और उसकी हकीकत से बाहर है। एक चीज है, उसमें कोई चीज ऐसी मिल गई है जो इस चीज की हकीकत और माहियत से बाहर है, उसके अंदर बाहर से मिला दिया गया है, उसकी हकीकत और उसकी माहियत में वो चीज दाखिल नहीं है। उसकी हकीकत और माहियत के अंदर बाहर से किसी चीज को मिला देना ये मिलावट है, और अगर उस मिली हुई चीज को बाहर निकाल लिया जाए तो ये खालिस करना हुआ। मिल जाए कोई चीज उसमें, उस चीज को निकाल लीजिए तो उसको कहते हैं खालिस करना। चलिए कुरान हकीम से इस बात का प्रूफ ढूंढ लेते हैं, प्रूफ ढूंढते हैं। इस तरह अल्लाह ने फरमाया وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا صَائِغًا لِلشَّارِبِينَ। जानवर को देख रहे हो, जिनका तुम दूध पीते हो, गाय हो या बकरी हो या भैंस हो, अल्लाह फरमा रहा है कि ये जो दूध तुम हासिल करते हो चाय में डालने के लिए या पीने के लिए, जानते हो कि हमारी जो एक मखलूक है जानवर जिनसे दूध निकलता है, तुम ये दूध कैसे हासिल करते हो? ये हम उसके बदन के अंदर, उसके जिस्म के अंदर किस तरह बनाते हैं? मिम्बई फरसिम व दमिन। ये दूध बनता है गोबर और खून के दरमियान से, यहीं से निकलता है। एक तरफ खून है, एक तरफ गोबर है, और इस खून और गोबर के दरमियान से हम दूध निकालते हैं। खालिस कैसे हुआ? इसलिए कि एक तरफ खून है और दूसरी तरफ गोबर है और बीच में से दूध निकल रहा है। क्या मजाल कि दूध की जो हकीकत और माहियत है उसमें खून की आमेजिश हो और दूध की जो हकीकत और माहियत है उसमें गोबर की आमेजिश हो। हम निकालते हैं खून और गोबर के दरमियान से, मगर खालिस करके कि न उसमें खून की आमेजिश होती है न गोबर की आमेजिश। लिहाजा किसी चीज की हकीकत और माहियत के अंदर किसी और चीज की हकीकत और माहियत का कोई अंश कोई जुज मिलाना यह मिलावट है, और उसके अंदर से उस चीज को निकाल लेना इखलास है। तो अल्लाह तबारक व ताला के ऊपर जो ये एतराजात करते हैं कि वो शरीक रखता है जात में, सिफात में, उसके बेटा है, उसकी बेटी है, उसके बराबर भी हैं, तो इंसान सूरह इखलास जब पढ़ता है गोया कि अल्लाह तबारक व ताला को इन तमाम चीजों से खालिस कर लेता है। ये जो लोगों ने मिलावट कर दी है, मिलावट से खालिस कर लेता है, और इस सूरह करीमा के अंदर उसी खालिस चीज को पेश किया गया है। तौहीद खालिस को पेश किया गया है, उसमें किसी चीज की मिलावट नहीं है। इसी वजह से इस सूरह करीमा को सूरतुल इखलास कहा जाता है। हर किस्म की मिलावटों को निकाल दिया गया है और खालिस तौहीद को पेश किया गया है, इसी वजह से इसको इखलास की सूरा कहा जाता है, सूरतुल इखलास कहा जाता है। ये तो उस सवाल का जवाब हुआ कि इस सूरह करीमा को सूरतुल इखलास क्यों कहा जाता है। इखलास कितनी अहम और इखलास कितना जरूरी है, अंदाजा लगाइए कि अगर आदमी का अकीदा इखलास से खाली हो जाए तो निफाक बन जाता है, और आदमी का अमल इखलास से खालिस ना रहे तो रिया बन जाता है।
گویا کہ انسان کے عقیدے میں اگر ملاوٹ آ جائے, اخلاص نہ رہے تو نفاق بن جاتا ہے, اور انسان کے عمل میں اگر اخلاص نہ رہے ملاوٹ آ جائے تو عمل ریا بن جاتا ہے. ظاہر ہے کہ نفاق اور ریا ایک ہے جو آدمی کے عقیدے کو خراب کر دیتا ہے, اور ایک ہے انسان کے عمل کو خراب کر دیتا ہے. تو اخلاص اگر نہ رہے, اخلاص اگر نہ رہے تو عقیدے میں نفاق آ جاتا ہے, اور اگر عمل میں اخلاص نہ رہے تو ریا بن جاتا ہے. ظاہر ہے کہ نفاق کا مرتکب, اس کے بارے میں فرمایا گیا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, گیا کام سے. اگر عقیدے میں اخلاص نہیں ہے منافق, اور اس کا ٹھکانہ جہنم کا نچلا طبقہ, اور اگر عمل میں اخلاص نہیں رہا تو اللہ کے نزدیک معتبر نہیں. اس لیے کہ حدیث ہے, حدیث دیکھ لیتے ہوں, حدیث اس طرح. وعن امیر المؤمنین ابی حفص عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن کانت ہجرته الى اللہ ورسوله فہجرته الى اللہ ورسوله ومن کانت ہجرته لدنیا یصیبها بامرأة ینکحها فہجرته الى ما هاجر الیہ, رواہ ابو داؤد کی کتاب الطلاق. حضرت امام ابی داؤد رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الطلاق کے اندر لائے, راوی حضرت عمر بن خطاب. ایک بات اس حدیث کے تعلق سے بتاؤں, بہت اہم بات بتانے جا رہا ہوں, شاید آپ نے اب تک سنا نہ ہو. جی غور سے سنیں, ایک میری طرف متوجہ ہو جائیے, بہت عجیب و غریب بات بتانے جا رہا ہوں. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا ذہن کتنا شارپ ہے, اور وہ آدمی کتنا بڑا فقی ہے. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ آدمی اتنا بھی ٹیلنٹڈ اور اتنا بھی ذہین ہو سکتا ہے, اتنا بھی شارپ مائنڈڈ ہو سکتا ہے. پہلے وہ اس حدیث کو بخاری شریف کے شروع میں لا رہے ہیں, اور پہلی حدیث انما الاعمال بالنیات والی, برابر ہے. اور حدیث کا اندر جو ایک ٹکڑا ہے جو ہر راوی یا ہر محدث اپنی حدیث کی کتاب میں لاتا ہے, فمن کانت ہجرته الی اللہ ورسولہ, جس آدمی کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہو. دوسرا ٹکڑا, فہجرته الی اللہ ورسولہ, تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف, برابر. ہر محدث اس حدیث کو ایسے ہی نقل کرتا ہے, لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, آپ دیکھیے کہ حدیث کے اندر کا یہ جو ٹکڑا ہے نا وہ موجود نہیں ہے. فمن کانت ہجرته الی اللہ ورسولہ, یہ ٹکڑا نہیں ہے وہاں, جبکہ یہ حدیث کا ٹکڑا ہے. اس لیے کہ جزا خالی ذکر کی یہ شرط تو یہ نہیں ہے, اور جزا بغیر شرط کے کیسے ہو سکتی ہے. فمن کانت ہجرته الی اللہ ورسولہ یہ شرط ہے, اور فہجرته الی اللہ ورسولہ اس شرط کی جزا ہے. تو جزا موجود ہے, شرط کو حذف کر دیا انہوں نے. فمن کانت, جس آدمی کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہو, یہ حدیث کا ٹکڑا ہے. نبی فرما رہے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ٹکڑے کو انہوں نے حذف کر دیا حدیث سے, یہ بتانے کے لیے کہ اگر میں یہ بولوں گا تو لوگ یہ سمجھیں گے کہ اپنی بڑائی کر رہا ہے, اپنا تزکیہ کر رہا ہے, کہ اتنا بڑا کام کر رہا ہے وہ, اتنا بڑا کام کر رہا ہے اور اس کو ذکر کر رہا ہے وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں نے یہ ٹکڑا حذف کر دیا ہے. فمن کانت ہجرتہ الی اللہ ورسولہ, میں نے یہ ٹکڑا حذف کر کے یہ بتایا کہ میں نے اپنی نیت اللہ کے سپرد کر دی ہے, تاکہ میری نیت کا اخلاص ظاہر ہو, میں اپنی نیت کو نہیں ظاہر کرنا چاہ رہا. لہذا حدیث کے پہلے ٹکڑے کو میں نے حذف کر دیا. اللہ اکبر, آدمی اتنا بھی ذہین ہو سکتا ہے, اتنا ٹیلنٹڈ ہو سکتا ہے, اتنا بڑا فقی ہو سکتا ہے. کچھ سمجھ میں آیا, یہ مطلب ہے اس کا. فمن کانت ہجرتہ الی اللہ ورسولہ, اگر یہ بات بیان کرتے تو یہ ہوتا کہ بھائی جیسے ہجرت ایک بہت بڑا عمل ہے اللہ اس کے رسول کی طرف, تو گویا کہ میں نے یہ کتاب لکھی ہے, نبی کی احادیث جمع کی ہے, تو یہ بہت بڑا کام ہے, جیسے ہجرت ایک بڑا کام ہے. تو اس ٹکڑے کو حذف کر دیا تاکہ یہ معلوم ہو کہ میں نے اپنی یہ نیت اللہ کے سپرد کر دی ہے. میری نیت کے اندر کیا ہے, اللہ اس کے مطابق مجھے جزا دے گا. میں اپنی نیت کو ظاہر نہیں کرنا چاہ رہا, میں
نہ اپنے نفس کا تزکیہ نہیں کرنا چاہ رہا، گویا کہ اس آیت کریمہ پر انہوں نے عمل کیا۔ فلا تزکو انفسکم، تم اپنے آپ کا تزکیہ مت کرو کہ ہم بہت بڑے ہیں۔ اخلاص کی اتنی اہمیت ہے، اور امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ اس حدیث کو پہلے لا کر کے بیان کر رہے ہیں کہ اگر آپ کی نیت میں اخلاص نہیں تو بخاری شریف کی جتنی بھی روایتیں جو ہم نقل کر رہے ہیں وہاں تک، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم تک، ساری کی ساری بیکار ہیں اگر آپ کی نیت کے اندر اخلاص نہیں ہے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اخلاص کا جو مقام ہے، اخلاص کی جو عزت عظمت ہے وہ بیان کر دی ہے۔ اور فمن کانت ہجرتہ الی اللہ و رسولی کو حذف کر کے جو نقطہ انہوں نے پیدا کیا ہے، اور طالب حدیث کے لیے ایک نقطہ کہ کبھی چاہے تو حدیث پوری نہ پڑھ کر کے حدیث کا ایک ٹکڑا بھی بیان کر سکتا ہے، بیان کرنا جائز ہے۔ اور ایک نقطہ اور بھی معلوم ہوا کہ روایت دل مانا بھی جائز ہے، اس لیے کہ حدیث کا ایک ٹکڑا حذف کر دے رہے ہیں، گویا کہ حدیث کے اندر سے ایک ٹکڑا حذف کرنا طالب حدیث کو یہ دعوت دیتا ہے کہ تم پوری حدیث نہ بھی پڑھو، کوئی حدیث کا ٹکڑا پڑھ دو اور حوالہ دے دو تو کافی ہے، اور روایت دل مانا بھی جائز ہے۔ یہ مطلب ہے اس حدیث کا۔ اب آئیے اس سورہ کریمہ کی تفسیر کی طرف بڑھتے ہیں۔ پہلا لفظ جس سے ہم دو چار ہوتے ہیں، جو ہمارے سامنے آتا ہے، وہ ہے قل، آپ کہہ دیجئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کی توحید کا اقرار کیجئے۔ صرف اقرار کرنا کافی نہیں ہے بلکہ آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ توحید کا اعلان کیجئے۔ آپ قل اعلان کیجئے، آپ یہ آپ کی ذمہ داری ہے، اور ہر مسلمان بحیثیت مسلمان اس کے اوپر واجب ہے کہ توحید کا عقیدہ ہے اس کے دل میں اور توحید کی دولت پالی ہے، اب اس کے اوپر یہ فرض بنتا ہے، اس کا یہ فرض منصبی ہے بحیثیت امت مسلمہ کہ اس توحید کو لوگوں تک پھیلائے۔ میں اتنے نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، ایک بات پوچھتا ہوں میں آپ سے کہ آپ کتنے گھنٹے موبائل پہ لگے رہتے ہیں، کتنے گھنٹے آپ ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھتے ہیں، اور کتنے گھنٹے آپ دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرتے ہیں، اور 24 گھنٹے کے اندر آپ مجھے لکھ کر کے ایک چٹ کے اوپر دے دیں، جتنے بھی نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، کہ 24 گھنٹے کے اندر وہ اللہ اور اس کے رسول کو کتنا وقت دے رہے ہیں، ذرا لکھ کر کے دیں۔ آپ ہی جیسے نوجوان تھے نا اصحاب کہف، جن کے بارے میں پوری سورہ کریمہ نازل ہوئی ہے، کس لیے نکلے ہو؟ توحید کو قبول کرنے کی وجہ سے اور لوگوں کے درمیان۔ اگر توحید دل میں رکھتے، چپ چاپ عبادت کرتے رہتے، کوئی بھی پکڑنے والا نہیں تھا، لیکن جس دولت کو انہوں نے پا لیا تھا اصحاب کہف نے، ان بچوں نے، ان نوجوانوں نے توحید کی اس دولت کو لوگوں کے درمیان بانٹ رہے تھے، اور جب اس کا پتہ حکومت وقت کو چلا تو داروگیر شروع ہوئی کہ پکڑو ان کو، یہ کون سے رب کی بات کر رہے ہیں، کون سی ہستی کی عبادت کی بات کر رہے ہیں، پکڑو ان کو اور سولی پر لٹکا دو، جان پر بنائی۔ تو توحید کا عقیدہ رکھا انہوں نے، اور توحید کو جب پھیلانے لگے تو جان پر بنائی، اور جب کہیں جان پر بنائے تو آدمی وہ جگہ چھوڑ سکتا ہے، بھاگ پڑے۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اپنی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی بنا دی کہ 300 سال تک انہیں غار کے اندر سلا دیا۔ ایک نقطہ یہ بھی ملا کہ آپ توحید کے لیے کام کریں، جان پر بنائے تو جگہ چھوڑ دے، ہاں توحید پر کاربند رہنے والوں کے لیے مدد اللہ کی طرف سے آنے ہی والی ہے، اور جو لوگ پوری طرح مکمل طور پر اخلاص کے ساتھ توحید پر کاربند ہیں، اللہ تبارک و تعالی انہیں کسی نہ کسی طریقے سے مصیبتوں سے ضرور بچائے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، قرآن حکیم میں ہے۔ آئیے اس بات کو پروف کر لے کہ توحید والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی نہ کسی طریقے سے پریشانیوں سے نجات دے دے گا، اس کا وعدہ ہے۔ اللہ نے فرمایا وَظَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَازِبًا فَظَنَّا لَن نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَا فِي الظُّلُمَاتِ أَلَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. بڑی حیرت انگیز کتاب ہے. ہر درد کی دوا, ہر درد کی دوا, ہر سوال کا جواب. آپ کے دل میں کوئی سوال ہے, آپ کے دماغ میں کوئی سوال کھل بلا رہا ہے, قرآن حکیم کو کھولیے, سوال کا جواب وہی ہے, موجود ہے. ایک نبی تھے حضرت یونس علیہ السلام. اللہ کا یہ قانون ہے ایک نبی کے تئیں, ایک رسول کے تئیں, کہ جب وہ کسی جگہ بھیج دیا جائے تو جب تک اللہ کی اجازت نہ ہو اپنی مرضی سے وہاں نہ بھاگے, چاہے وہ قتل کر دیا جائے, جب تک اجازت نہیں ہوتی. ہمارے نبی کو جب تک مکہ چھوڑنے کی اور مدینہ کی طرف جانے کی اجازت, ہجرت کرنے کی اجازت عرش والے نے نہیں دی ہے, تب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تیاری نہیں کی. آپ نہیں نکلے. آپ پر اور آپ کے ماننے والوں پر کتنے مصائب کے پہاڑ توڑے گئے. ظلم کا وہ کون سا زاویہ ہے جو اپنایا نہیں گیا ان کے تعلق. میں تو کہتا ہوں مکہ کا پورا میدان, سائبیریا کا سہارا اور ابو زابل کا یا گون تامو کا قید خانہ بن کر کے رہ گیا, جہاں قیدیوں کی چیخو پکار, عورتوں اور بچوں کی آہو بکا کے سوا کوئی چیز سنائی نہیں دیتی, کوئی سننے والا نہیں. ادھر بلال مارے جا رہے ہیں, وہاں خباب پیٹے جا رہے ہیں, انہیں آگ پلٹایا جا رہا ہے, کہیں حضرت سمیہ کے اوپر ہر ظلم کو روا رکھا جا رہا ہے, کہیں عمار ابن یاسر کو مارا جا رہا ہے, کہ ان کے باپ کو بیٹے کے سامنے پیٹا جا رہا ہے. حضرت زنی رہے ہیں, حضرت نہدیہ ہیں, حضرت ام عبیس ہیں. یہ مردوں کے ساتھ ساتھ عورتیں بھی ہیں جو توحید قبول کرنے کی پاداش میں, اور اگر اس کو جرم کہا جائے تو اس جرم میں کیا کیا سزائیں ان کے اوپر روا نہیں رکھی گئیں. حضرت بلال کو مارا جا رہا ہے, پیٹا جا رہا ہے, جانتے ہیں ان کی زبان سے کیا نکل رہا ہے؟ یہی توبہ کر لے محمد کے دین سے تو کھال اتار دیں. بھاری بھاری پتھر ان کے سینے کے اوپر رکھ دیا جاتا, چلچلاتی دھوپ میں انہیں لٹا دیا جاتا, یہی لفظ نکلتا تھا. احد احد, یہ جو تم پوجا کر رہے ہو جن کی, یہ عہد نہیں ہے. عہد کا مطلب سمجھو, کبھی عہد کا کیا مطلب ہوتا ہے, ابھی بتاتا ہوں. وہ عہد کیوں بولتے تھے؟ میں کہتا ہوں صحابہ کرام کا فہم, دنیا کے تمام انسانوں کے فہم سے اور توحید کو انہوں نے جس طرح سمجھا ہے, اللہ کی قسم اس روئے زمین کے اوپر اتنی اچھی طرح توحید کا سمجھنے والا کوئی نہیں آیا, اور ایسے لوگوں کے مثل پر سورج اور چاند طلوع نہیں ہوئے. احد احد بول رہے, یہی جو اس میں کہا گیا, پہلی صفت پہلے یہ الگ, اور حضرت بلال وہی صفت دہرا رہے ہیں. کیوں, کیا بات ہے؟ آخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ غلام, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ متبع مارا جا رہا ہے, پیٹا جا رہا ہے, لیکن مارنے اور پیٹنے کے بعد بھی اس کی زبان پر جو کلمہ ہے وہ کلمہ توحید ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت احد ہے, جو سورہ اخلاص کے اندر اللہ کی پہلی صفت ہے وہ بیان کی گئی, وہی ان کی زبان کے اوپر. تو ہر ظلم ان کے اوپر روا رکھا گیا, لیکن آپ نے نہ تو خود چھوڑا, اور کچھ لوگوں نے جب ظلم کی انتہا کی, شکایت کی, تو آپ نے ان کو حبشہ وغیرہ جانے کی اجازت دی, لیکن آپ نہیں نکلے. نبی کے بارے میں اللہ کا یہ ضابطہ ہے کہ جہاں وہ تبلیغ و دعوت کے لیے بھیجا گیا, جب تک اللہ کی اجازت نہ ہو اس شہر سے جانے کی اجازت نہیں ہے. حضرت یونس علیہ السلام نے اس پابندی کی خلاف ورزی کی اور خود ہی نکل پڑے, کہا کہ تم لوگ ایمان نہیں لاتے ہو, میں جا رہا ہوں اس بستی سے, اور اگر میں بستی سے نکلا تو تمہارے اوپر اللہ کا عذاب آ جائے گا. نکل پڑے. ادھر ان لوگوں نے توبہ کر لی, کہا کہ ارے ارے نبی نکل گیا ہے اس شہر سے, اور نبی کا نکلنا اس شہر سے, یو آر کوٹنگ ڈیزاسٹر, تم تباہی کو مصیبت کو دعوت دے رہے ہو, جلدی سے توبہ کر لو. سارے کے سارے لوگ ایک میدان میں جمع ہوئے, توبہ کر لی, اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آیا ہوا تھا ٹل گیا توحید کی برکت سے. اور حضرت یونس علیہ السلام جو بلا اجازت بھاگے تھے, ان کو مچھلی کے پیٹ میں پہنچا دیا گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ پیٹ کے اندر جانتے ہیں انہوں نے کیا کہا, کتنی بڑی مصیبت میں ہیں, ایک تو مچھلی نے نکل لیا ہے, مچھلی کے آنت میں ہیں,
وہاں کئی تاریکیاں ہیں, ایک تو آنت کی تاریکی ہے, پھر مچھلی کے اور جو حصے ہیں اس کی تاریکی ہے, پھر پانی کے ایک سطح کی تاریکی ہے, دوسری سطح, تیسری سطح, ظلمات بعض ہوا فوق بعض, تاریکی در تاریکی, تاریکیوں کے درمیان ہے اور وہاں سے بول رہے ہیں وَذَنُّونِ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ, فِي الظُّلُمَاتِ نہیں کہا, فِي الظُّلُمَاتِ کہا گیا, جو ظلمت ان کی جمع ہے, تاریکیاں در تاریکیاں ہیں, اور یہ ذُنُّون مچھلی والا غصے میں نکل پڑا, غضب میں آ کر, وَذَنُّونِ ذَهَبَ مُغَاضِبًا, غضب میں نکل گیا, فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ, اور اس نے یہ سمجھ لیا تھا کہ ہم اس پر قادر نہیں ہیں, بھاگ کر کے بچ جائے گا, پہنچا دیا ہم نے اس کو مچھلی کے پیٹ میں, مچھلی کے پیٹ میں پہنچا, اس سے بڑی مصیبت کیا ہو سکتی ہے, اس سے بڑی مصیبت کیا ہو سکتی ہے کہ آدمی مچھلی کے پیٹ میں پہنچا دیا جائے, تاریکیوں میں پہنچا دیا جائے, بال بچوں سے الگ کر دیا جائے, شہر سے الگ کر دیا جائے, اوپر رہ رہا تھا نیچے پہنچا دیا جائے, قبر ہی تو ہے, وہ قبر ہی تو ہے, اور ایک خوفناک قسم کی قبر ہے. کسی نے سوال کیا تھا کہ وہ کون سا آدمی ہے جس کی قبر اس کو لے کر چلی تھی, سوال کیا ہے, وہ کون سا آدمی ہے جس کو اس کی قبر لے کر دوڑتی تھی, کسی کی قبر اس کو لے کر دوڑتی ہے کیا, یہ سوال کیا گیا کہ وہ آدمی کون سا ہے جس کی قبر اس کو لے کر دوڑتی تھی, کہا وہ حضرت یونس علیہ السلام ہے اللہ کے نبی, اور قبر وہ مچھلی کا پیٹ ہے جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو پہنچا دیا تھا, تو یہ قبر میں پہنچ گئے, اچھا اب نکلنا ہے, کچھ اور نہیں کہہ رہے ہیں, اللہ مجھے معاف کر دے, اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی, کچھ نہیں, صرف اور صرف توحید, فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين, غلطی ہوئی تو یوں کہنا چاہیے, اللہ مجھ سے جو غلطی ہوئی ہے اللہ مجھے معاف کر دے, اے اللہ میں آئندہ ایسی کوئی حرکت نہیں کروں گا, وغیرہ وغیرہ, یہ تو بولنا تھا نا, سب کو چھوڑ کر کے وہ توحید کے دامن میں پناہ لے رہے ہیں کہ ساری غلطیاں جو مجھ سے ہوئی ہیں, اور یہ سب سے بڑی غلطی کہ میں بغیر اللہ کی اجازت کے شہر کو چھوڑ آیا ہوں جہاں مجھے بھیجا گیا تھا, تو اتنی بڑی غلطی کی میں معافی کس طرح مانگوں, ڈائریکٹ انہیں توحید کے دامن میں پناہ لے لی. نقطہ عجیبہ یہ نکلا کہ اگر آدمی کو اپنی کسی بہت بڑی غلطی کا احساس ہو جائے تو وہ توحید کے دامن میں پناہ لے لے, اور کسی بہت بڑی مصیبت میں کہ اس سے بڑی مصیبت کوئی نہ ہو, اگر وہ توحید کے دامن میں پناہ لے لے اور اس کلمہ طیبہ کو بار بار ریپیٹ کرے عقیدے کے ساتھ. دیکھو تین چیزیں ہیں, ابھی ہم قل پر بحث کر رہے ہیں, قل, قل کا مطلب ہوتا ہے قولاً جازماً بہی, اچھا وہ معتقداً, وہ معتقداً لہو, عارفاً بمانا, ہاں یہ تین چیزیں, ایک تو آپ جب بول رہے ہیں تو پورے اعتماد کے ساتھ بولیں, اور صرف بولیں نہیں دل میں اس کا اعتقاد ہو, اور تیسرے جو بول رہے اس کا مطلب سمجھ میں آنا چاہیے, عارفم بے مانا ہو. آج کتنے لوگ ہیں یہ دعائیں یاد ہیں مگر عارفم بے مانا ہو ہیں, مطلب سمجھتے ہیں اس کا, یہ کیوں نازل ہوئی, اور اللہ تبارک و تعالی کے اس رسول نے یہ جو دعا پڑھی توحید والی اس کے اندر کون سی ایسی بات ہے. تو ایک تو جب آپ بولیں توحید کا کلمہ تو پورے وثوق کے ساتھ, پورے اعتماد کے ساتھ بولیں, قولاً جازماً بہ, اور دوسرے معتقد اللہ, دل میں اس کا اعتقاد ہو, صرف زبان سے اس کا اچارن نہ کر رہے ہوں بلکہ دل میں اس کا اعتقاد ہو, اور ساتھ ساتھ عارفم بمانا ہو, اس کے مفہوم کو آپ سمجھتے ہوں, حضرت یونس علیہ السلام جو بات کہہ رہے ہیں اس کو سمجھ رہے ہو کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے اور مجھے کس طرح اللہ سے معافی مانگنی چاہیے, انہوں نے یہ دعا پڑھی اس کا مطلب سمجھ رہے ہیں, لہذا آپ جو دعا کریں کم سے کم اس کا مطلب ضرور سمجھے کہ میں اللہ سے کیا بول رہا ہوں, آپ کو سمجھنا چاہیے عارفم بمانا. تو یہاں یہ بات معلوم ہوئی کہ قل ہو اللہ آدمی جب پڑھے تو اس کو سمجھے, اس کے مفہوم کو سمجھے, دوسرے اس کا اعتقاد رکھے, تیسرے اس کو پھیلائے, تینوں چیزیں آ گئی نا, قولا جازما به معتقدا له عارفم بمانا, تینوں چیزیں آ گئی قل میں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, پہلے توحید کا اقرار کیا انہوں نے کہ اللہ بہت بڑی غلطی ہو گئی, توحید کے دامن میں پناہ لیا, اچھا اللہ فرماتا ہے اس توحید کی برکت کی وجہ سے یہ جو دعا ہے کہ اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, تو ہی عبادت کے لائق ہے, اتنی بڑی مصیبت میں پھنسا ہوا ہوں, توحید کے دامن میں پناہ لے رہا ہوں, اللہ نے فرمایا فاستجبنا له ونجیناه من الغم,
ہم نے اس توحید کی برکت کی وجہ سے اس کی دعا قبول کر لی. ونجیناہ من الغم, جس غم میں وہ مبتلا تھا ہم نے اس غم سے اس کو نجات دے دی. اب سوال یہ پیدا ہوا, یہ حضرت یونس علیہ السلام کے ساتھ خاص تھا کہ توحید کے دامن میں پناہ لے لی تو انہیں اتنی بڑی مشکل سے نجات مل گئی؟ جواب دیا جا رہا ہے نہیں. وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ, اسی طرح ہم نجات دیتے رہیں گے قیامت تک آنے والے تمام مومنین کو. نقطہ یہ ملا کہ مصیبت کے وقت اگر آدمی توحید کی دعوت دے رہا ہے, اس کا اعتقاد رکھ رہا ہے, اس کا مفہوم سمجھ رہا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اس توحید کی برکت کی وجہ سے اس کو تمام مصیبتوں سے ضرور نجات دے گا, اور کوئی بھی مصیبت آئے توحید والوں کو, جو توحید خالص والے ہیں ان کو نجات دے دے گا. تو توحید کو مضبوطی سے پکڑیے, تمام درد کی دوا, تمام غموں کا مداوا, اور تمام کھوئی ہوئی چیزوں, تمام تلافی معافات صرف اور صرف توحید کے دامن میں موجود ہے. آپ توحید سے وابستہ ہو جائیں. قل آیا, اب کہا جا رہا ہے ہو اللہ احد, ضمیر اسم کے اسم ذکر کر دیا جائے تو اس کے بعد ضمیر آتی ہے, ضمیر پہلے ہے. نقطہ یہ ہے کہ پہلے کہہ جائے وہ, جیسے آپ اس سے بات کر رہے ہیں, میں کہوں وہ, کیا بولے وہ, بولے تو کون, اس کا مطلب اگر بول دیا جائے وہ, تو آدمی کو اشتیاق ہوتا ہے کہ وہ کون ہے, تو پہلے اشتیاق دلایا گیا ہو وا وہ, اب اس کے بعد کہا گیا وہ کون, اللہ. اس کا مطلب ہے کہ ضمیر کو پہلے لا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت کو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کو اس کے دل میں راسخ کیا جا رہا ہے, اس وجہ سے ضمیر پہلے لے آئیے. اور اللہ ایک ایسا نام ہے, ایک نقطہ ہے قرآن حکیم میں, رب السماوات والارض وما بینہما فاعبدہ واصطبر لعبادتہ ہل تعلم له سمیا. اس آیت کریمہ پر اگر غور کریں تو توحید کی جو تین قسمیں ہیں, توحید ربوبیت اور توحید الوہیت, توحید اسماء و صفات, تینوں چیزیں آگئیں. رب السماوات والارض وما بینہما, آسمانوں اور زمینوں, اور آسمانوں اور زمینوں کے درمیان جو کچھ ہے اس کا رب ہے, توحید ربوبیت. اچھا, فاعبدہ واصطبر لعبادتہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر, اس پر جم جا, اور کسی اور کی عبادت نہ کر, یہ توحید الوہیت ہے. اور ہل تعلم له سمیا, کیا تو اس کا کوئی ہم نام جانتا ہے, توحید اسماء و صفات. تینوں توحید کی قسموں کو, اقسام توحید کو اس آیت کریمہ میں سمو دیا گیا ہے. تو اللہ یہ ایسا لفظ ہے جو دنیا میں کسی شخص نے اپنی اولاد کا نہیں رکھا ہے, یا دنیا میں کسی آدمی کا نام اللہ نہیں. اللہ نے فرمایا یہ میرا ایسا نام ہے کہ کسی کی ہمت نہیں ہوئی کہ یہ نام کوئی اپنا رکھے, اپنے بچے کا رکھے. غیر مسلموں میں بھی نام رکھا جاتا ہے تو بھگوان نہیں رکھا جاتا, بھگوان داس عبداللہ, داس مانے غلام, عبداللہ کے معنی میں بھگوان داس مطلب عبداللہ, اللہ کا بندہ, بھگوان نام نہیں رکھا جاتا. ہاں, بھگوان کے ساتھ آگے پیچھے کچھ رہتا ہے, یعنی لفظ اللہ تو چھوڑی, اس کے ہم مانا جو لفظ ہوتا ہے وہ بھی لوگ رکھتے ہوئے ڈرتے, اور اللہ کا جو نام ہے اللہ, اللہ فرماتا ہل تعلم له سمیا, دنیا میں کبھی سنے ہو کہ اللہ یہ جو نام ہے کسی نے رکھا ہو؟ کسی نے نہیں رکھا. گویا کہ یہ نام ہی یونیک ہے, جیسے وہ اپنی ذات میں یکتا, اپنی صفات میں یکتا, اپنے افعال میں یکتا, اپنے حکم میں یکتا, اسی طرح اپنے نام میں یکتا ہے کہ یہ نام کسی آدمی نے دنیا میں نہیں رکھا ہے, یہ نام صرف اور صرف اس ذات کا ہے جو عرش پر مستوی ہے. اللہ اکبر. ہل تعلم له سمیا, کیا تم اس کا کوئی ہم نام جانتے ہو؟ ہم نام جانتے ہو کہ کسی نے اپنا نام اللہ رکھا ہو؟ گویا نام کے اعتبار سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ عہد ہے. اچھا, تو کل کا معنی ہوا, ضمیر ہو کا مفہوم میں نے بتایا, پھر اللہ کا مطلب بتایا, پھر احد. ایک ہوتا واحد اور ایک ہوتا احد. احد اور واحد کے اندر ایک فرق تو یہ بتایا گیا ہے کہ واحد کہتے ہیں کہ جو اپنی ذات میں ایک, اور احد کہتے ہیں جو اپنی صفات میں ایکتا. واحد کے اندر ہوتا ہے کہ بھئی ایک کے بعد دو ہوتا ہے, تو یہ کہا جائے کہ اللہ ایک ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ دوسرا نہیں ہے. لیکن احد کا مطلب ہوتا ہے یکتا ہے, ایک میں اور یکتا میں فرق ہے. یکتا کا مطلب یہ ہوا وہ جیسا کوئی ہے ہی نہیں, جیسا کوئی ہے ہی نہیں, یکتا منفرد ہے وہ, یکتا.
اب اگر ہم غور کریں تو ایک عجیب بات اس سورہ کریمہ میں سمجھ میں آتی ہے، بہت غور سے سنیے دیکھیں۔ پہلے یہ دعویٰ کیا گیا کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے، دلیل دی گئی اللہ ہی عبادت کے لائق کیوں، اس لیے کہ احد ہے، یونیک ہے، وہ منفرد ہے، اب وہ جیسا کوئی نہیں ہے تو جو یکتا ہو، جو عہد ہو، وہی عبادت کے لائق ہوتا ہے۔ تو گویا کہ ایک دعویٰ پیش کیا گیا کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے، دلیل دی گئی کہ وہ عہد ہے، اس جیسا کوئی ہے نہیں، تو اس جیسا جب کوئی ہے نہیں ہے تو اسی کی عبادت کرو نا جی، جیسا کوئی نہیں ہے۔ تو گویا کہ عہد یہ اس دعوے کی دلیل ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت جائز نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ وہ عہد ہے، اس جیسا کوئی ہے نہیں، جب اس جیسا کوئی نہیں ہے تو اسی کی عبادت کرو۔ اب اس جیسا کوئی کیوں نہیں ہے، اس دلیل کو دلیل سے ثابت کیا گیا۔ ہم نے کہیں پڑھا تھا کہ محقق کہتے ہیں جو اپنے دعوے کو دلیل سے ثابت کرے، اور مدقق کہتے ہیں جو اپنی دلیل کو دلیل سے ثابت کرے۔ ایک ہے دعوے کی دلیل اور ایک ہوتا دلیل کی دلیل، نہیں سمجھے آپ؟ ارے بھائی، میں نے کوئی دعویٰ کیا اور اس پر دلیل دے دی، یہ دعوے کی دلیل ہے، اس کو کہتے ہیں محقق، اور ایک ہے آپ نے دلیل دی، آپ اپنی دلیل کو دلیل سے ثابت کریں، یہ ہے تدقیق۔ گویا کہ ایک دعویٰ کیا گیا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت جائز نہیں، دلیل دی گئی کہ وہ عہد ہے، اس جیسا کوئی نہیں، جب اس جیسا کوئی نہیں تو وہی عبادت کے لائق ہے، یہ اس دعوے کی دلیل۔ پھر اس جیسا کوئی کیوں نہیں ہے، یہ جو دلیل دی گئی، اس دلیل کو دلیل سے ثابت کیا جا رہا ہے، اس جیسا کوئی کیوں نہیں بتایا گیا۔ اللہ الصمد، اللہ صمد ہے، صمد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اور عجیب بات تو یہ ہے کہ اللہ کی صفت واحد کئی جگہ آئی ہے، اللہ کی صفت احد کئی جگہ آئی ہے، اللہ کا نام سینکڑوں جگہ آیا ہے، برابر ہے، لیکن یہ صفت الصمد قرآن میں صرف اسی ایک جگہ آئی ہے، اس سورہ میں۔ یہ سورہ اس وجہ سے بھی اہم ہے کہ یہ صفت الصمد صرف اور صرف اسی سورہ میں آئی ہے، اور الصمد کی تفسیر مشہور صحابی اور مشہور متبع رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی تفسیر فرمائی، انہ المستغنی عن کل احد والمحتاج الیہ کل احد، وہ تمام سے بے نیاز ہو لیکن سارے لوگ اس کے محتاج ہوں۔ یہ مطلب ہے اس کا۔ الصمد کے اندر دو مطلب ہوئے، ایک مطلب یہ کہ وہ کسی سے کسی کا محتاج نہیں، اور ایک مطلب یہ کہ سب اس کے محتاج ہیں۔ اچھا یہ دیکھو، یکتا کیوں؟ اس لیے کہ وہ کسی کا محتاج نہیں، سب اس کے محتاج ہیں۔ دنیا میں کوئی بھی آدمی ہو محتاج ضرور رہتا ہے، بادشاہ ہو، وزیر کا محتاج، ملک کے لیے بل بچانے کے لیے سپاہیوں کا محتاج، لشکر کا محتاج۔ دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں آپ بتا سکتے جو کسی بھی اعتبار سے پوری طرح مستغنی ہو۔ ارے ہر شخص اپنے باپ اور ماں کا محتاج ہے اپنے وجود میں، برابر؟ تو احتیاط تو پیدائش سے شروع ہو گئی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ عہد ہے، یہ دعوے کی دلیل۔ اب دلیل کو دلیل سے ثابت کیا جا رہا ہے، اکیلا منفرد کیوں ہے، یکتا کیوں ہے؟ اس لیے کہ سب لوگ اس کے محتاج، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، تو یکتا ہوا کہ نہیں ہوا؟ ارے دنیا میں کوئی ایسا نہیں ہے جو کسی کا محتاج نہ ہو، سارے لوگ کسی نہ کسی کا محتاج رہتے ہی ہیں، برابر ہے؟ تو سارے لوگ جب محتاج ہیں اور اللہ کسی کا محتاج نہیں، تو یکتا ہوا کہ نہیں ہوا؟ ضروریات کے، حوائج کے اعتبار سے وہ تنا ہوا۔ اچھا، لم یلد ولم یولد، اگر لڑکا ہے تو ماں کا اور باپ کا محتاج ہے۔ دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں وہ محتاج ہیں، جو پیدا ہوئے ہیں ماں باپ سے تو ماں باپ کے محتاج ہوئے، تبارک و تعالیٰ پیدا نہیں ہوا، لہذا جب پیدا نہیں ہوا تو ماں باپ کا محتاج نہیں ہے، اس لیے کہ ہر انسان ماں باپ کا محتاج ہوتا ہے اپنی تخلیق میں، اپنی پیدائش میں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا نہیں ہوا ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے، کسی کا بیٹا نہیں نہ کسی کا باپ ہے۔ باپ ہوتا تو بیوی کا محتاج ہوتا، اس لیے کہ باپ کس کو کہتے ہیں، جس کا کوئی بیٹا ہو، تو باپ اس کو کہتے ہیں جس کا کوئی بیٹا ہو، نہ وہ باپ ہے نہ بیٹا، نہ اسے بیٹی کی احتیاج ہے، نہ وہ باپ ہے نہ بیٹا، دونوں صورتوں میں احتیاج ہے، احتیاج، محتاج ہونا۔ اچھا، اس طریقے سے یکتا ہے کہ ہر آدمی پیدا ہوتا ہے، جو باپ ہے وہ اس سے بیٹا پیدا ہوتا ہے، جو اس کا وارث ہوتا ہے، یہ بھی احتیاج ہے۔ اچھا، ولم یکن لہ کفواً احد، اس کے مثل، صفات میں اور ذات میں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں۔ ارے بھائی، آپ کی شکل کسی دوسرے آدمی سے ملتی ہے، اس کی شکل کسی تیسرے آدمی سے ملتی ہے، تیسرے آدمی کی چوتھے آدمی سے ملتی ہے، بھائی بھائی کے مشابہ ہوتا ہے، ایک جو ہے انسان دوسرے آدمی کے مشابہ ہوتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی ذات میں، اپنی صفات میں،
کسی جیسا نہیں ہے, بالکل الگ ہے. جیسے یہ کہیں اللہ موجود ہے تو جیسے ہم موجود ہیں, ہم بھی موجود ہیں اللہ بھی موجود ہے. دیکھو صرف اس طرح کے لفظی ہے, لفظی اس طرح کے ہیں. اللہ کا وجود وجود حقیقی ہے اور اس کے وجود کی وجہ سے آپ کو وجود ملا ہے, برابر ہے. تو آپ کا وجود تو فنا ہو جانے والا ہے لیکن وہ بھی موجود ہے, وہ کبھی فنا ہونے والا نہیں ہے. دیکھو صرف اس طرح کے لفظی ہے. اچھا ہم دونوں کے ہاتھ ہیں, ایک دایاں ہے ایک بایاں ہے, برابر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے دو ہاتھ ہیں مگر کلتا یہ دہی امین ان دونوں ہاتھ دائیں ہیں. بتائیے سمجھ میں آ رہی بات نہیں سمجھ میں آ رہا؟ اتنا تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ اللہ کے دو ہاتھ ہیں, ہمارے جیسے دو ہاتھ ہیں, یہ داہنا یہ بایاں, لیکن ہم ایسے نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے ہاتھ کی طرح اس کے ہاتھ ہیں اس لیے کہ اس کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں. کیفیت کیا ہے؟ مجھول ہے. اس کے پیر ہیں, اس کے پیر ہیں. اور حدیث میں آتا ہے کہ جہنم کو بھرنے کا وعدہ کیا ہے تو اپنے پیر کو جہنم کے اوپر رکھے گا تو جہنم کہے گی بس بس میں بھر گئی, تو پیر کا ثبوت ہوا. اب پیر کیسا؟ ہماری طرح بالکل نہیں, پتہ نہیں کیسا. ہاتھ ہم مانتے, کیسا ہے معلوم نہیں. آنکھیں ہیں دیکھتا ہے مگر کیسے معلوم نہیں. کان ہے سنتا ہے کیسے معلوم نہیں. چہرہ ہے منہ ہے بولتا ہے لیکن کیسے معلوم نہیں. کیفیت موجود ہے. وہ اترتا ہے اور چڑھتا ہے, حدیث میں ہے نہیں کہ وہ چڑھتا اور اترتا ہے آسمانی دنیا کی طرف. ہم کیا جانتے ہیں کہ نزول کیسا ہوتا ہے؟ چھپ چھپ. جیسے ایک آدمی پہلے اسٹیپ کے اوپر قدم رکھتا ہے, پہلے دن, پھر دوسرے پر, پھر تیسرے پر, یہ چڑھنا ہوا برابر ہے, اور پھر اترتا ہے. تو پہلے زینے کو اوپر رکھتا ہے, پھر اس کے بعد نیچے والے, پھر اس کے بعد نیچے والے. ہم لوگ جانتے ہیں کہ چڑھنا اترتا ہے ایسا ہوتا ہے, لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کا چڑھنا اترنا اس طریقے سے نہیں ہے جیسے انسان چڑھتا اور اترتا ہے. وہ عجیب و غریب طریقے کا چڑھنا اور اترنا ہے, ہو سکتا ہے اور ہے کہ ایسا چڑھنا اور اترنا ہو جو اس چڑھنے اور اترنے کے علاوہ ہو, اس کی کیفیت مجھول ہے. لہذا ولم یکن لہ کفواً احد, اس کی شبیہ اس کے برابر کوئی نہیں ہے, اس اعتبار سے بھی وہ یونیک ہے, منفرد ہے وہ اور یکتا ہے. تو گویا کہ پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو ثابت کیا گیا عہد لا کر کے, یہ دعوے کی دلیل ہے, اور پھر اس دلیل کو اتنی دلیلوں کے ساتھ ثابت کیا گیا کہ وہ یکتا کیوں ہے, وہ پیدا نہیں ہوا, سب اس کے محتاج ہیں, اور کائنات جو صفتیں بیان کی گئی ہیں وہ کسی کو اوپر فٹ نہیں ہوتی. گویا کہ یہ سورہ کریمہ در حقیقت ایک کرائیٹیریا ہے, ایک کرائیٹیرین ہے. اس کرائیٹیرین کے اوپر جو فٹ آ جائے وہی معبود ہو سکتا ہے, اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کرائیٹیریا کے اوپر دنیا کی کوئی بھی ہستی پوری نہیں اترتی سوائے رب العالمین کے جو عرش پر مستوی ہے. ثابت یہ ہوا کہ جب اس کرائیٹیرین کے اوپر کوئی پورا نہیں اترتا, صرف اللہ ہی اترتا ہے, تو صرف اسی کی عبادت کی جائے اور صرف اسی کے آستاں کو اپنے سجدوں کا مسکن بنایا جائے, اور صرف اسی کے آستاں کے اوپر اپنا سر جھکایا جائے. اور اس سورہ کریمہ کے اندر بڑے ہی مختصر اور بڑے ہی جامع انداز میں توحید خالص کو پیش کر دیا گیا ہے. تو آپ کے سامنے اس سورہ کریمہ کی ایک سرسری تفسیر بھی آ گئی, اس کی فضیلت بھی آ گئی. کچھ اشکالات ہوتے تو اشکالات کے جوابات, کچھ اعتراضات ذہن میں کل بلاتے تھے ان اعتراضات کے جوابات آ گئے. میں نے ایک نئے زاویے سے اس سورہ کریمہ کی تفسیر کی ہے, اور کئی اندازوں سے کئی طریقوں سے میں نے اس سورہ کریمہ کی تفسیر کی ہے جو انٹرنیٹ کے اوپر موجود ہے. مزید انداز دیکھنا ہو اس سورہ کریمہ کی تفسیر کا تو وہاں رجوع کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.